बुलेटिन में खुश आमदीद। सबसे पहले खबर आपको देंगे मुल्तान से, जहां पर फाहद टाउन में गैस सप्लाई करने वाले कंटेनर में लीकेज से आग लग गई है। ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल जानेंगे। मिर्जा अहमद अली हमारे साथ हैं। मिर्जा अहमद अली, बताइएगा इस वक्त क्या सूरत-ए-हाल है वहाँ पे? जी बिल्कुल, इस वक्त जो है हामिदपुर कनौरा के करीब मुल्तान मुजफ्फरगढ़ रोड को मुकम्मल तौर पर जो है कॉर्डन ऑफ कर दिया गया है। दो तरफा ट्रैफिक बंद है। इलाके में गैस की सप्लाई और बिजली की सप्लाई भी बंद है। जिले इंतजामी अफसरान जो है और पुलिस की भारी नफरी यहाँ पर तैनात है। इंतजामिया के मुताबिक जो है जो लोग घरों में फंसे हुए हैं उनको निकालने के लिए भी ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है, जबकि रेस्क्यू डिपार्टमेंट 122 की 16 से ज्यादा गाड़ियां यहाँ इस वक्त फायर फाइटिंग में मसरूफ हैं। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक जो है दीगर अजला से भी गाड़ियां जो है वो उसको तलब कर ली गई है। इसके अलावा जो है रेस्क्यू का आबादी में जो है काम शुरू कर दिया गया है। इंतजामिया के मुताबिक अब तक 6 जख्मियों को निश्तर अस्पताल मुंतकिल किया गया है, जिनमें से 4 झुलस जाने वाले अफराद की हालत इंतहाई तशवीशनाक बताई जाती है। इंतजामिया के मुताबिक जो है मजीद जख्मियों का खदशा है, क्योंकि अंदर आबादी है जहां ये कंटेनर जो है ब्लास्ट हुआ है। धमाका शदीद था। इलाका के मुताबिक पूरा इलाका लरज़ उठा और करीबी इमारतों के शीशे भी गिर गए और बहुत से रिहायशी मकान जो है वो मुनहदिम हो गए। अभी रेस्क्यू के मुताबिक और इंतजामिया के मुताबिक जो है अब ऑपरेशन जो है आगे आबादी की जानिब शुरू कर दिया गया है और लोगों को निकालने का सिलसिला भी जारी है। जी अच्छा, ये बताइएगा कुछ बताया जा रहा है कितना वक्त दरकार होगा यहाँ पर आग पर काबू पाने में? जी बिल्कुल, इस वक्त जो सूरत हाल नजर आ रही है तकरीबन 2 घंटे से ज्यादा से ये ऑपरेशन चल रहा है। अब तक जो है कंटेनर से गैस का अखराज जो है जारी है, जिसको आग लगी हुई है, लेकिन उसकी शिद्दत में कमी आ गई है। रेस्क्यू डिपार्टमेंट 122 के मुताबिक जो है उनकी भरपूर कोशिश होगी कि जल्द से जल्द जो है इस आग पर काबू पाया जा सके। और यहाँ जो इस वक्त हम देख रहे हैं आग जो है अभी लगी हुई है, लेकिन उसकी वो पहले जैसी रफ्तार रही। आग जो है गैस जैसे जैसे कंटेनर में खत्म होती जा रही है, आग जो है वो धीमी पड़ती जा रही है। इस वक्त भी यहाँ लोग जो है बड़ी तादाद में मौजूद है। अहले इलाका उनको करीब जाने नहीं दिया जा रहा किसी भी दूसरे इंसिडेंट के पेश नजर। रेस्क्यू डिपार्टमेंट 122 जो है उसकी गाड़ियां मुसलसल यहाँ पर जो है फायर फाइटिंग का काम कर रही हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया तफसीलें आगाह करने के लिए। और अब बात करेंगे बानी पीटीआई मुतमईन होंगे तो अली अमीन गंडापुर वज़ीर-ए-आला रहेंगे। 8 फरवरी के बाद देखेंगे पार्टी सेटअप तब्दील करना है या नहीं। चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जुनीद अकबर खान की प्रोग्राम सवालिया में गुफ्तगू। मुतमईन होंगे तो गंडापुर साहब कुर्सी पे होंगे, खान साहब मुतमईन नहीं होंगे तो नहीं होंगे। 8 फरवरी पे अभी फोकस करना है। इसके बाद हम देखेंगे कि पार्टी को इसी तंजीम के साथ आगे बढ़ेंगे कि नहीं, सेटअप को लेके आएंगे। 6 बंदे हम थे, 5 को अंदर लेके गए और मुझे जो है वहाँ सुब्रम साहब के कमरे में इंतजामिया पे तो मैं इल्जाम नहीं लगा, मुझे तो उससे गिला नहीं है। मुझे पता है कि उसके पीछे कौन लोग होते हैं जो मिलने देते हैं, मिलने नहीं देते। वो खान साहब ने रिटर्न में दिया था, मेरा नाम सरफहरिस्त था जो 6 बंदों को बुलाया गया था। इसके खान साहब ने कल भी कहा, उससे पहले भी कहा कि उस वक्त तक आप आएंगे जब तक ये आपको मिलने नहीं देंगे। जिसके पास इख्तियार हो उसके साथ बात करें। हम पहले दिन से ये कह रहे हैं कि हम इदारों के साथ इसलिए बैठना चाहते हैं कि इदारों को ये समझा ले कि आप और अवाम के दरमियान ये फासले बढ़ रहे हैं। हुकूमत और हुकूमत के लाने वाले अगर उसने अपना रवैया तब्दील नहीं किया तो हम इंशाल्लाह एक दफा फिर जो है एहतजाज पे निकल आएंगे। बानी पीटीआई ने खैबर पख्तूनख्वा के करप्ट वज़रा को हटाने की हिदायत कर दी। पीटीआई रहनुमा आतिफ खान ने AIY से गुफ्तगू में बताया, बानी ने हिदायत दी है सूबे में करप्शन की तहकीकात की जाए, जो वज़रा करप्शन में मुलविस है उन्हें फारिग किया जाए। एक नाड़ी का बुत तराश कर अवाम को चूरन बेचा गया कि ये सादिक और अमीन है। विफाकी वजीर एहसन इकबाल गफ्फार कहा, दूसरों को चोर डाकू कहने वाला सबसे बड़े डाके का मुजरिम निकला। 64 अरब खा लिए, डकार तक नहीं ली। पीटीआई वाले किस मुंह से अमेरिका को कहते हैं हमारे लीडर को रिहा कराएं? क्या हम कोई गुलाम हैं? हुकूमत और तहरीक इंसाफ दुनिया को दिखाने के लिए मुज़ाकरात की मेज पर बैठे। कोई एजेंडा था न मकसद, उन्हें नाकामी ही होना था। साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। मुल्क की आवाम को दुनिया को दिखाने जाते थे कि हम बड़े जमहूरी हैं और हम बातचीत करते हैं। ना कोई एजेंडा था ना कोई मकसद था, मुज़ाकरात दिखावे का एक काम था, ये नाकाम होने ही थे। तहफ़्फ़ुज़ आईन जो तहरीक है, हम असूली तौर पर इत्तेफाक करते हैं, वो जो तहरीक है वो सिर्फ आईन की हद तक है, वो इलेक्टोरल अलायंस नहीं है। हुकूमत समेत सबको शामिल होना चाहिए कि मुल्क के मामलात को आईन के मुताबिक करें, वरना आपको मुल्क नहीं चलेगा। अगर मियां साहब 8 फरवरी को ये कह देते कि हम इलेक्शन हार गए तो आज पाकिस्तान की सियासत का रुख बहुत मुख्तलिफ होता। सुन्नी नून ने बदकिस्मती से वो रास्ता छोड़ दिया। 26वीं तरमीम ने अदल के निजाम में जो आखिरी कील था वो भी मेरे ख्याल में ठोंक दी।
ریکوٹیک منصوبے علاقے کے بچوں کو ملازمت کے مواقع ملیں گے. ریکوٹیک آخری منصوبہ نہیں. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی پروگرام اعتراض میں گفتگو. ایک ایسی انویسٹمنٹ ہے بچوں کو جاب اپرچونٹیز جو دے رہے ہیں. اس کے بعد دس از ناٹ دا لاسٹ. اس کے بعد پھر اب یو اے انٹرسٹ شو کر رہا ہے, کنگڈم آف سعودی عربیہ آ رہا ہے, سو اینڈ سو آن. تو انویسٹرز آنا چاہتے ہیں آدھے پاکستان کو ڈیولپ کرنے کے لیے. وی ہیو جسٹ 210 بلین روپیز. جب یہ کمپنی چل پڑے گی اور یہ مائننگ پروسیس شروع ہو جائے گا تو ہم $1 بلین پہ چلے جائیں گے پر اینم. تو دیٹ از 280 بلین روپیز. وہ اور انکریز ہوتا جائے گا, اور ساتھ ساتھ پھر جب باقی کمپنیز آئیں گی, باقی انویسٹرز آئیں گے تو ہم اور گرو کریں گے. ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ جہاں سے بھی ہم کچھ کمائیں گے اس کا پہلا رائٹ جو ہے وہ وہاں کے لوگوں کا ہے. فار ایگزامپل ریکوٹیک ہے, اس پہ سب سے پہلا رائٹ لوگوں کا ہے, نوکنڈی کے لوگوں کا ہے, چاگی کے لوگوں کا ہے, پھر رخشان ڈویژن کے لوگوں کا ہے. پاکستان سمیت دنیا بھر میں بھارت کا یوم جمہوریہ یوم سیاہ کے طور پر منایا گیا. مقبوضہ جموں و کشمیر میں حریت قیادت کی کال پر مکمل ہڑتال رہی. مظفر آباد, پشاور اور دیگر شہروں میں بھارت کے خلاف احتجاجی ریلیاں اور جلوس نکالے گئے. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم سے دنیا کو آگاہ کیا گیا. آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد میں کشمیریوں نے بینرز اور سیاہ جھنڈے اٹھائے احتجاج کیا. جموں کشمیر لبریشن سیل کی جانب سے جلسے میں شرکاء نے کشمیریوں کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حق خود ارادیت دینے کا مطالبہ کیا. ضلع بھمبر میں بھارت کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی گئی. سینکڑوں افراد شریک ہوئے. میرپور آزاد کشمیر میں بھی یوم سیاہ پر جلوس نکالا گیا. کوٹلی اور آولا کوٹ میں ریلیاں نکالی گئیں. شرکاء نے بھارتی حکومت کے خلاف نعرے لگائے. ایک دہشت گرد ریاست ہے. بین الاقوامی دنیا پر لازم ہے کہ وہ جنگی جرائم کے ارتکاب کا مقدمہ بھارتی ریاست پر چلائے. بین الاقوامی دنیا کو بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کے دورے معیار اب مزید نہیں چل پائیں گے. اپنے شہداء کی جاری کردہ تحریک کو پھر اپنے لہو کا نذرانہ دینا ہے. وقت کشمیریوں کا ہے, تمہیں یہ حق خود ارادیت لوٹانا پڑے گا. اپنی جدوجہد اس وقت تک جاری رکھیں گے جب تک نہ جموں و کشمیر ہندوستان کے تسلط سے آزاد ہو جائے. پاکستان ہمارا محسن ہے, ہمارا دوست ہے, جبکہ ہندوستان دشمن ہے, غاصب ہے, ظالم ہے, قاتل ہے. ہم ہندوستان کے یوم جمہوریہ کو یوم سیاہ کے طور پر منا رہے ہیں. اعلان کرتے ہیں کہ ہمارا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہو. اور اب بات کریں گے کھیتوں میں جانور گھسنے پر جھگڑا 3 افراد کی جان لے گیا. سانگھڑ کے گاؤں جانی جنیجو میں 2 گروپوں میں فائرنگ سے 3 افراد جاں بحق اور 21 زخمی ہو گئے. پولیس نے 3 ملزمان کی گرفتاری کا دعویٰ کیا ہے. واقعے کے خلاف لواحقین نے میرپور خاص چوک پر دھرنا دیا جس میں خواتین بھی شامل ہیں. علاقے میں حالات کشیدہ ہیں. مختلف افراد نے ہوائی فائرنگ کر کے دکانیں بند کرا دی. ایمبولینس کی کمی کی وجہ سے بعض زخمیوں کو نجی گاڑیوں میں اسپتال پہنچایا گیا. جلال پور پیروالا میں وابڈا کو لاکھوں روپے کا چونا لگ گیا. تحصیل بھر میں بجلی کے ٹرانسفارمر چوری ہونے کا سلسلہ تھم نہ سکا. مجموعی طور پر رواما 8 ٹرانسفارمر چوری ہو گئے. رپورٹ کر رہے ہیں عبدالغفار صدیقی. نے سرکاری اداروں کو بھی نہ بخشا. رواما چوروں نے تحصیل جلال پور پیروالا میں وابڈا کے 8 بجلی کے ٹرانسفارمر چوری کر لیے. ایس ڈی او میپ کو سب ڈویژن جلال پور پیروالا کی جانب سے چوری شدہ ٹرانسفارمر کے مقدمات بھی درج کروا دیے گئے ہیں. ہمارے ٹرانسفارمر جو ہے وہ چوری کافی زیادہ ہو رہے ہیں, تو اس میں ہم نے پولیس والوں سے بھی بات کی ہے کہ جو رات کے ٹائم میں, اور عوام سے بھی ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ چیک کریں, دیکھیں اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی تو ہمیں کال بیک کر ہمیں بتائیں تاکہ ہم لوگوں کو گرفتار کروائیں. جلال پور پیروالا میں ٹرانسفارمر چوری کی وارداتیں بہت بڑھ گئی ہیں, جس کی وجہ سے ہم کسانوں کا بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے. تو ہماری حکام بالا سے, آر پی او صاحب سے, ڈی پی او صاحب سے یہی گزارش ہے کہ یہ جو ٹرانسفارمر چوری ہو رہے ہیں ان کی وارداتوں کو روکا جائے. جبکہ تاحال چوری شدہ ٹرانسفارمر کا پتہ نہ چل سکا, جس سے کاشتکاروں میں گہری تشویش پائی جانے لگی. ٹرانسفارمر چوری ہونے سے متاثرہ علاقے کئی روز تک بجلی سے محروم ہیں, جس سے کاشتکار شدید پریشانی کا شکار ہیں. کاشتکاروں کا کہنا ہے کہ میپ کو افسران اور پولیس حکام ٹرانسفارمر چوری کی روک تھام کو یقینی بنائیں تاکہ ہمیں مزید مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ عبدالغفار صدیقی, ARY نیوز, جلال پور پیروالا. کسٹمز کے عالمی دن کی مناسبت سے کراچی میں کسٹم ہاؤس میں تقریب ہوئی, جس سے خطاب میں چیئرمین FBR نے کہا کہ تیز ترین کسٹم کلیئرنس کے لیے فیس لیس کسٹم متعارف کرا دیا ہے. تجارت کی بہتری کے لیے مؤثر بارڈر کنٹرول لازمی ہے. انجم وہاب کی رپورٹ.
کے عالمی دن پر کسٹم ہاؤس کراچی میں تقریب سے خطاب میں چیئرمین FBR راشد محمود نے کہا کہ کسٹم افسران ادارے کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں. People who want to change station in life, they do not have a place in public service. And they should not use public service as a ladder for changing station in life. Station in life, if you want a game change in that, that's out there in the world of entrepreneurship, not here. چیئرمین FBR راشد محمود لنگڑیال نے کہا کہ نوجوان افسران کے لیے کاریں خریدیں گے. آپریشن کے لیے سواری ضرورت ہوتی ہے. گاڑیاں تو خریدیں گے نا, آپریشن میں ضرورت ہے. ان کا تو ایشو پروسیجر کے اوپر ہے. ینگ آفیسرز ہیں, اگر ان سیلز ٹیکس کلیکٹ کرنا تو کیسے کریں گے. چیئرمین FBR کا کہنا تھا کہ سیمنٹ کی قیمت کے معاملے پر مسابقتی کمیشن کو کام کرنا چاہیے. ٹرکوں اور گاڑیوں میں ٹریکنگ سسٹم بھی 2 سے 3 مہینے میں نصب ہو جائے گا. کیمرامین محمد ذیشان کے ساتھ انجم وہاب, ARY نیوز کراچی. بانی پیچے اور بشرا بی بی کے نکاح کیس میں بریت کے خلاف اپیل کی سماعت آج ہوگی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس اعظم خان خاور مانیکا کی اپیل پر سماعت کریں گے. خاور مانیکا نے 13 جولائی 2024 کا ایڈیشنل سیشن جج کا بریت کا فیصلہ چیلنج کر رکھا ہے. اپیل میں ایڈیشنل سیشن جج کا فیصلہ قلعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی ہے. اور اب بات کریں گے موسم کی. ملک کے بیشتر علاقوں میں آج بھی موسم سرد اور خشک رہے گا. محکمہ موسمیات نے کراچی, کوئٹہ, لاہور, اسلام آباد, پشاور سمیت بیشتر اضلاع میں آج موسم سرد خشک رہنے کی پیشگوئی کی ہے. ملک کے بالائی علاقوں میں یکپستہ ہواؤں کا راج برقرار رہے گا. کشمیر, گلگت بلتستان, سوات, دیو, چترال میں موسم شدید سرد رہے گا. جماعت اسلامی کا IPPs کے معاملے پر 31 جنوری کو ملکی احتجاج کا اعلان. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے حکومت دعویٰ کرتی ہے 1000 ارب کا فائدہ ہوگا, لیکن عوام کو یہ فائدہ کیوں منتقل نہیں کیا جا رہا. وزیر داخلہ محسن نقوی کہتے ہیں امریکی ایوان نمائندگان کو پاکستان کے خلاف اکسایا جا رہا ہے. ہیوسٹن میں صحافیوں سے گفتگو میں واضح کیا دور امریکہ میں چین مخالف کسی تقریب میں شرکت نہیں کی. مخالفین زہریلا پروپیگنڈا کر رہے ہیں. جتنا چاہے پروپیگنڈا کر لیں, کوئی فرق نہیں پڑے گا. بالکل پروپیگنڈا ہے. کسی قسم کا کوئی اینٹی چائنیز اسٹیٹ کی کسی فنکشن میں نہ میں نے اٹینڈ کیا نہ میں کیا ہوں. اس طرح کا پروپیگنڈا جتنے کرنے کر لیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. واشنگٹن میں آپ نے اراکین کانگریس سے ملاقات کی. آپ کے دورے کا مقصد کیا تھا اور کیا نتائج حاصل کر سکے؟ امریکہ آنے کا مقصد یہاں 2-3 چیزیں بڑی ضروری تھی. سب سے پہلی چیز یہ کہ پاکستان کا پوائنٹ آف ویو یہاں پہ آؤٹ آف باکس ویو وہ نہیں دیا جا رہا. یہاں پہ بہت سارا گن اسپریڈ کیا جا رہا تھا پاکستان کی گورنمنٹ کے خلاف, پاکستان کے خلاف. اس کو کلیئر کرنا ضروری تھا. ڈیفینیٹلی اس میں ابھی ٹائم لگے گا. یہاں کے کانگریس مین اور سینیٹرز کو بہت زیادہ پاکستان کے خلاف پوائزن کیا جا رہا ہے. واحد مقصد یہی تھا کہ ہم جو حکومت کا پوائنٹ آف ویو ہے وہ ہم یہاں کے پولیٹیشینس کو دیں. بڑی اچھی میٹنگز ہوئی اور بہت اچھا اور پازیٹیو رسپانس آیا. اور کئیوں نے تو یہ کہا کہ ہمیں یہ والی معاملات کا پتہ ہی نہیں تھا, ان چیزوں کا جو آپ نے بتایا. آنے والے دنوں میں آپ کو اور اچھا پازیٹیو سائن نظر آئیں گے. مین مقصد بھی یہی تھا کہ یہاں کے جو پولیٹیشین ہیں ان کے ساتھ مل کے ہم دہشت گردی کے خلاف ہمیں پلان بنائیں. خالی پاکستان کی لڑائی نہیں ہے, سب کی لڑائی ہے. ہمارے لیے 2024-23 دونوں سال اچھے نہیں تھے, لیکن دیکھیں گے کہ جو بھی پاکستان کی اسٹیٹ کے خلاف ویپن اٹھائے گا اس کا بندوبست پورا ہوگا انشاءاللہ. سندھ کے ایک قطرے پر بھی سمجھوتا نہیں ہوگا. پانی کے مسئلے پر آئینی عدالت سے عوامی عدالت تک دروازے کھلے ہیں. ترجمان سندھ حکومت ارسلان شیخ کہتے ہیں نون لیگ اگر حکومت نے فیصلوں پر نظرثانی نہیں کی تو پیپلز پارٹی اپنے فیصلے تبدیل کر سکتی ہے. سندھ کے ایک قطرہ پانی کے اوپر بھی کمپرومائز نہیں ہوگا. آئینی عدالت سے لے کے عوامی عدالت تک پیپلز پارٹی کے دروازے کھلے ہیں. وفاق میں پیپلز پارٹی نے مسلم لیگ نون کو سپورٹ ضرور کیا, لیکن پیپلز پارٹی وفاقی حکومت کا حصہ نہیں ہے. مسلم لیگ نون اور وفاقی حکومت نے اپنے فیصلوں کو ریوزٹ نہیں کیا تو پیپلز پارٹی اپنے فیصلوں کو تبدیل بھی کر سکتی ہے. نارا کینال پر 19 دن کے اندر کام 92% کمپلیٹ ہو چکا ہے. 6200 کے قریب اس کی کیپیسٹی انہانس ہو جائے گی. 8 سے 9 اضلاع کو فائدہ ہے. PTI نون لیگ کو ملک کی خاطر مذاکرات کا راستہ اپنانا چاہیے. حکومت ختم ہوئی تو سب سے زیادہ نقصان نون لیگ کو ہوگا. نون لیگ کو یہ سوچنا چاہیے. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کہتے ہیں مخالفت کے باوجود حکومت سازی کے لیے نون لیگ کا ساتھ دیا. حکومت کو چاہیے تھا صافی برادری سے مشاورت کے بعد پیکا ایکس پر قانون بناتے. محمد لویا جرگہ کے نمائندہ وفد سے ملاقات میں یہ بھی کہا سب نے مل کر پاکستان کی ترقی اور استحکام کے لیے کام کرنا ہے. دادو کے پسماندہ علاقے
फुका में चाइल्ड केयर सेंटर का इफ्तिताह कर दिया गया। मकीनों को इलाज की जदीद सहूलतें फराहम की जा रही हैं। वली मोहम्मद बलोच की रिपोर्ट। के पसमानदा इलाके फक्का में इलाके के लोगों को इलाज की बेहतर सहूलियात फराहम करने के लिए महकमा सेहत और डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अफसर की काविशों से मदर चाइल्ड हेल्थ केयर सेंटर का आगाज किया। सेंटर में 24 घंटे माहिर डॉक्टर्स की जानिब से मरीजों को इलाज और दवाइयाँ फराहम की जा रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने 2 ऑपरेशन किए हैं। ओपीडी, न्यूनेटल केयर, पोस्ट ऑप मेडिकेशन के साथ जो है हर चीज मुफ्त में दी जाती है। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जो है उस पे बड़ा बर्डन था और बड़ा रश था, तो उसको भी हमने रिड्यूस करने के लिए एक और दादू में फैसिलिटी का स्टार्ट किया है, जहाँ पे ऑपरेशन हो रहे हैं, इलाज हो रहे हैं, मुफ्त हो रहे हैं, डॉक्टरें, दवाएं, सब फैसिलिटी जबरदस्त मिल रही है हमको। बहुत अच्छा हुआ है हमारे लिए। महकमा सेहत के इस इकदाम से एक पसमानदा इलाके में बड़ी तादाद में लोग बेहतरीन इलाज की सहूलियत हासिल कर रहे हैं। कैमरामैन राजा खान के साथ वली मोहम्मद बलोच, ARY न्यूज़ दादू। कसूर के इलाके कंगनपुर में पुलिस का मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन। बदनाम जमानत 3 मंशियात फरोशों को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुलजमान से 3 किलो से जायद चरस शराब की कोकीन बरामद हुई। पुलिस हुकाम ने बताया मुलजमान अरसदरा से कंगनपुर और उसके गिरदोनमा में मंशियात फरोख कर रहे थे। एक्सपो सेंटर लाहौर में 3 रोजा चौथी बैन अल-अक़वामी फ्यूचर पीस IT एक्सपो इख्तिताम पजीर हो गई। नजीर भट्टी की रिपोर्ट। एक्सपो सेंटर लाहौर में 3 रोजा चौथी बैन अल-अक़वामी फ्यूचर फेस्ट इख्तिताम पजीर हो गई। IT से मुतल्लिका अफराद ने भरपूर शिरकत की। पाकिस्तान में जितने लोग ई-कॉमर्स में काम कर रहे हैं, जितने लोग कर रहे हैं, सबसे पहले उन लोगों को कनेक्ट करें ताकि वो अपनी लर्निंग दूसरे लोगों के साथ शेयर कर सकें। बेसिकली सर ये AI ड्राइवन सॉफ्टवेयर है। ये एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के मैनेजमेंट के लिए, बेशक वो कॉलेजेस हों, स्कूल्स हों, यूनिवर्सिटीज हो। माहिरीन पर उम्मीद है कि फ्यूचर फेस्ट IT एक्सपो के जरिए गुज़श्ता साल की तरह इस साल भी करोड़ों डॉलर की गैर मुल्की सरमायाकारी आएगी। कैमरामैन अहमद भट्ट के साथ नजीर भट्टी, ARY न्यूज़ लाहौर। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ।